मुहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आप देख रहे हैं उर्दू कोचिंग सेंटर। नाजरीन, आप वीडियो के ज़रिए से कुरान पढ़ना सीखेंगे। अगर आप चाहते हैं कुरान पढ़ना सीखना तो आपसे रिक्वेस्ट है आप वीडियो में मेरे साथ बने रहें। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन बटन यानी ऑल घंटी को भी दबा दें, ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं इसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। नाजरीन, जितना सवाब कुरान पढ़ने वाले को मिलता है उतना ही सवाब कुरान सुनने वाले को मिलता है। आप इस नीयत से वीडियो को ज़रूर देखें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वाव लाम ज़बर वल लाम ज़बर ला ज़ाल या ज़ेर ज़ी नून ज़बर ना वल्लज़ीना या पेश यू ता ज़बर ता यू ता वाव फाव ज़बर वफ़ यू ता वफ़ वाव ज़बर फ़ाव नून ज़बर ना यू ता वफ़ फ़ाव ना मीम नून ज़ेर मिन काब मीम पेश कुम मिलकुम वाव ज़बर व या ज़बर या ज़ाल ज़बर ज़ा राव पेश रू वयज़रू नून ज़बर ना वयज़रूना हमज़ा ज़ा ज़बर अज़ वाव खड़ा ज़बर वा अज़वा जिम या दो ज़बर जई अज़वा जई या ज़बर या ता ज़बर ता रा बा ज़बर रब बा स्वा ज़बर बस नून ज़बर ना यतरब्बसना बा ज़ेर भी हमज़ा नून ज़बर बी फ़ा पेश फू सीन ज़ेर सी हा नून ज़ेर हिन नून ज़बर ना बी अनफुसिहिन्ना हमज़ा रा ज़बर अर बा ज़बर बा ऐन ज़बर आ ता ज़बर ता अरबाता हमज़ा शीन ज़बर अश हा पेशु रा वाव दो ज़ेर रियूं अश हुरियूं वाव ज़बर वा ऐन शीन ज़बर अश रा अलिफ दो ज़बर रन व अश रन फ़ा ज़बर फ़ा हमज़ा ज़ेर ई ज़ाल अलिफ ज़बर ज़ा फ़इज़ा बा ज़बर बा लाम गैन ज़बर लग नून ज़बर ना फ़इज़ा बलगना हमज़ा ज़बर आ जीम ज़बर जा लाम ज़बर ला हा नून पेश हुन नून ज़बर ना अजलहुन्ना फ़ा ज़बर फ़ा लाम अलिफ ज़बर ला फ़ला जीम पेश जू नून अलिफ ज़बर ना हा ज़बर हा फ़ला जुनाहा ऐन ज़बर आ लाम या ज़बर लई अलई काब मीम पेश कुम अलैकुम फ़ा या ज़ेर फ़ी मीम अलिफ ज़बर मा फ़ी मा फ़ा ज़बर फ़ा ऐन लाम ज़बर अल नून ज़बर ना फ़अलना फ़ा या मद ज़ेर फ़ी हमज़ा नून ज़बर फ़ा पेश फू सीन ज़ेर सी हा नून ज़ेर हिन नून ज़बर ना फ़ी अनफुसिहिन्ना बा लाम ज़ेर बिल मीम ऐन ज़बर मा राओ पेश रू फ़ा ज़ेर फ़ी बिल मारूफ़ी आगे आयत बिल मारूफ वाव लाम ज़बर वल लम खड़ा ज़बर ला हा पेशु वल्लाहु बा ज़ेर भी मीम अलिफ ज़बर मा बीमा ताइन ज़बर ता मीम ज़बर मा लाम वाव पेश लू नून ज़बर ना बीमा तामलूना खा ज़बर खा बाया ज़ेर भी रादो पेश रुन खबीरुन आगे आयत वल्लाहु बीमा तामलूना खबीर वाव ज़बर वा लाम अलिफ ज़बर ला वला जीम पेश जू नून अलिफ ज़बर ना हा ज़बर हा वला जुनाहा ऐन ज़बर आ लाम या ज़बर लई अलई काब मीम पेश कुम अलैकुम फ़ा या ज़ेर फ़ी मीम अलिफ ज़बर मा फ़ी मा ऐन रा ज़बर अर रा ज़ा ज़बर रज़ अर्रज़ ता मीम पेश तुम अर्रज़तुम बा ज़ेर भी हा खड़ी ज़ेर ही बी ही मीम नून ज़ेर मिन खा ता ज़ेर खित बा ज़बर बा मिन खितबा ता नून ज़ेर तिन मिन खितबतिन नून ज़ेरनी सीन अलिफ मत ज़बर सा निसा हमज़ा ज़ेरी निसाई हमज़ा वाव ज़बर औ हमज़ा काफ ज़बर अक
نون زبر نن تا میم پیش تم او اکننتم فایا مد زیر فی همزه نون زبر فا پیش فو سین زیر سی کام میم پیش کم فی انفسکم عین زبر لام زیر لی میم لام زبر مل لام کراس زبر لا ها پیشو علیم الله همزه نون زبر نون زبرنا کام میم پیش کم انکم سین زبر سا تا ذال زبر تذ کاپ پیش کو راو پیش رو ستذکرو نون زبرنا هانون پیش هن نون زبرنا ستذکرونهن واو زبر و لام کڑا زبر لا ولا کاف لام زیر کل لام الف زبر لا ولا کلا تا پیش تو واو الف زبر و تو عین زری دال و پیش دو ولا كلا تواعدوا هانون پیش هن زبرنا هن سين را زر سر را الف دو زبرن سرا همزة لام زر لام الف مد زبر لا إلا همزة نون زبر تا زبر تا قاف و پیش قو لام و پیش لو إلا أن تقولوا قاف واو زبر قو لام ميم دو زبر لم قولا ميم ان زبر مع راو بشرو فالف دو زبر فن قولا معروفا واو زبر و لام الف زبر لا ولا تا ان زبر تا زازرزي ميم و پیش مو ولا تعزموا عين قاب پیش اق دال زبر دا تا نون زبر تن عقدة نون زيني كاف الف زبر كا حازر حي عقدة نكاحي حتى زبر حتى كرا زبر تا حتى يا با زبر يب لام پیشلو غين لام زبر غل يبلو غل كاف زير کی تا كرا زبر تا با پیش بو كتابو همزة زبر جيم زبر جا لام زبر لا ها الٹا پیش هو أجله واو عين زبر وع لام زبر لا ميم واو مد پیش مو وعلمو همزة نون زبر ان نون لام زبر نل لام کھڑا زبر لا ها زبر ها ان الله يا عين زبر يا لام زبر لا ميم پیش مو يعلم ميم الف زبر ما فايا مد زير في ما في همزة نون زبر فا پیش فو سين زير سي كاب ميم پیش کم أنفسكم فاها زبر فح ذال زبر ذا راو پیش رو ها پیشو فذروه واو ان زبر وا لام زبر لا ميم واو مد پیش مو وعلمو همزة نون زبر ان نون لام زبر نل لام کھڑا زبر لا ها زبر ها ان الله غين زبر فهو پیش فو غفو رادو پیش رون غفور ح زبر ح لم يزر لي ميم پیش من حليم اجاد ان الله غفور حليم لام الف زبر لا جيم پیش جو نون الف زبر نا ح زبر ح لا جناح عين زبر لم يا زبر لي علي كاب ميم پیش كم عليكم همزة نون زير ان طالم زبر طل لام قاف زبر لق تا پیش تو ميم نون پیش من نون زرني سين لما زبر سا همزة زبر إن طلقتم النساء ميم الف زبر ما لام ميم زبر لم ما لم تا زبر تا ميم سين زبر مس تمسن واو پیش سو تمسو هنون پیش هن نون زبرنا هن همزة واو زبر او تا فا زبر تف را زر او تفری زواد واو پیش زو او تفریضو لام زبر لا هنون پیش هن نون زبرنا لهن فا زبر فا را زر زواد زبر زا تا دو زبرتن فریضتن واو زبر و میم تا زبر مت تا زرتی عین واو پیش رو هنون پیش هن نون زبرنا ومتعوهن عين زبرة لام لام زبر لل علل ميم واو پیش مو سين زير سي عين زيري على الموسعي قاف زبر قا دال زبر دا را پیش رو هاولتا پیش هو قاد روح واو زبر و عين زبرة لام لام زبر لل وعلل ميم قاف پیش مق تا زيرتي را زري وعلل مقتدري
قاف زبر ق دال زبر دا را پیش رو ها الٹا پیش ہو قد روح میم زبر ما تکڑا زبر تا متا عین میم دو زبر عم متاعم بالم زیر بل میم عین زبر ما راو پیش رو فا زیر في بالمعروف حق قاف زبر حق قاف الف دو زبر قن حقا عين زبرا لام زبر لل علل ميم حا پیش مح سين زير سي نون يا زير ني نون زبرنا محسنين أجاد حقا على المحسنين واو زبر و همزة نون زير إن وإن طالام زبر طل لام قاف زبر لق تا پیش تو میم واو پیش مو وإن طلقتم ها نون پیش هن نون زبرنا هن ميم نون زير من قاف زبر قب لام زير لي من قبلي همزة نون زبر تا زبر تا ميم سين زبر مس سين واو پیش سو تمسو ها نون پیش هن نون زبرنا هن واو زبر و قاف دال زبر قد وقد فا زبر فا راز و زبر راز تامين پیشتم وقد فرزتم لام زبر لا هنون پیش هن نون زبرنا لهن فا زبر فا رايا زري فري زوا زبر زوا تادو زبر تن فريضة فا زبر فا نون زوا زر نص فا پیش فو فنص فو ميم ألف زبر ما فا زبر فا راز و زبر راز تامين پیشتم ما فرزتم همزة لام زر لام ألف زبر لا إلا همزة يا زبر أي يا إن زبر يا فاو بشفو نون زبرنا إلا أن يعفون همزة واو زبر أو يا إن زبر يا فا بشفو أو يعفو واو لام زبر وال لام زبر لا ذال يا زر ذي أو يعفو الذي با زر بي يا زبر يا دال زر دي آخری زر هي بيده أين قاب بش أق دال زبر دا أقدا تانون بشتن عقدة ننزرني قبل زبر کا حاضري عقدة النكاح واو زبر و همزة نون زبر و تاين زبر تا فا واو مد پیش فو و تعفو همزة قاف زبر أق را زبر را با پیش بو أقربو لام تازر لت تا قاف زبر تق واو خڑا زبر و للتقوى واو زبر و لام الف زبر لا ولا تانون زبر تا سين زبر سا ولا تنسى واو لام پیش ول فاز و زبر فاز لام زبر لا ولا تنسوا الفضل بايا زبر بي نون زبرنا كام من پیشكم بينكم همزة نون زير إن نون لام زبرنا لام خا زبر لا ها زبرها إن الله با زير بي ميم الف زبر ما بما تاين زبر تا ميم زبر ما لامو پیشلو نون زبرنا بما تعملون با زبر با صاد زير صي رادو پیشلون بصير أجاد إن الله بما تعملون बसीर ये ताहिज्जे अब पढ़ते हैं रवा والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعل في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير ولا جناح عليكم فيما أرزتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله
वालमू अन्नल्लाह यअलमु मा फ़ी अनफुसिकुम फ़हज़रू वालमू अन्नल्लाह गफ़ूरुन हलीम ला जुनाह अलैकुम इन तल्लक़्तुमुन निसा मा लम तमस्सूहुन्न औ तफ़रिज़ू लहुन्न फ़रीज़ह वमत्तिऊहुन्न अलल मूसिअ क़दरुह वअलल मुक़तिरि क़दरुहु मताअन बिलमारूफ़ हक़्क़न अलल मुहसिनीन वइन तल्लक़्तुमूहुन्न मिन क़ब्ल अन तमस्सूहुन्न वक़द फ़रज़्तुम लहुन्न फ़रीज़तन फ़निस्फ़ु मा फ़रज़्तुम इल्ला अन यअफ़ून औ यअफ़ुवल्लज़ी बियदिही उक़दतुन निकाह वअन तअफ़ू अक़रबु लित्तक़वा वला तंसवुल फ़ज़्ल बैनकुम इन्नल्लाह बिमा तअमलून बसीर। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो को लाइक नहीं की तो लाइक कर दें। आज की वीडियो में बस इतना ही। इंशाल्लाह मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।